دبا برج خلیفہ اس کو کہتے ہیں، اے سٹی میں کہتے ہیں اس کا راج کرتا ہے، پورا سٹی میں کہتا ہے اے راج کرتا ہے برج خلیفہ، اس کو برج خلیفہ کہ ہم دنیا کا سب سے بڑا، دنیا کا سب سے، کدھر بھی جاؤ دنیا میں سب سے بڑا رہتا ہے اونچی پروت، اس کو بولتے ہیں نام برج خلیفہ، برج خلیفہ، برج خلیفہ سب سے بڑا انجن، برج خلیفہ، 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 برج خلیف